पहाड़ी वाली ग्राउंड में अपने मुबारक कदम लेकर तशरीफ ला चुके हैं। अभी आप हमारी बज़म में जलवागरी फरमाएंगे और हमें अपनी ज़ियारत से मुस्तफीज फरमाएंगे। बाबा दे बुलंद अल्लाह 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 خاص عطا فرما اپنے محبوبوں کی سچی پکی دائمی غلامی عطا فرما یا اللہ جو لوگ اس محفل پاک میں حاضر ہوئے ہیں سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرما سب کی پریشانیاں دور فرما افات و بلیات اور شر سے محفوظ فرما کر اپنا قرب عطا فرما یا اللہ ہم سے ایسے کام کروا جسے تو اور تیرا محبوب راضی ہو جائے آمین ہم سب کو جسمانی روحانی صحت عطا فرما آمین ہر طرح کی خیر و برکت عطا فرما آمین اس کے حلال خوشحالی ترقی عطا فرما آمین حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بحق حضرت محمد رسول اللہ ازواج بحق ازواج مطہرات بحق اولیاء اللہ اللہم آمین آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں مشائخ کا علماء کرام کا دوسرے مذاہب سے جو لوگ تشریف لائے ان کے رہنما سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہم سب کی حوصلہ افزائی فرمائی ہے اور اس محفل میں آپ تشریف لائے ہیں
امید ہے کہ انشاءاللہ پوری محفل میں اسی طرح ذوق و شوق سے آپ تشریف فرما ہوں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر, سیدنا عمر فاروق اعظم, سیدنا عثمان غنی, سیدنا علی المرتضی, امام الفقراء سیدنا چادر والی سرکار, سیدنا لاسانی سرکار. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی سید المرسلین, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, صدق اللہ مولانا العظیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. درود پاک وآواز بلند, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وآصحابہ وسلم. رب شرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی, آمین. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا رؤوف الرحیم, الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین. 18ویں سالانہ عظیم الشان محفل ذکر و نعت و سماع بسلسلہ جشن ولادت لاسانی سرکار بین المسلمین و بین المذاہب امن کنونشن مشائخ و کمیونٹی ورکرز کنونشن میں تشریف آوری پر میں اپنی طرف سے اور تمام شرکائے محفل کی طرف سے رونق بزم عاشقاں سرمایہ ملت اسلامیہ عالمی مبلغ اسلام قائد روحانی انقلاب چیئرمین بین المذاہب امن اتحاد پیر طریقت رہبر شریعت شیخ الشیوخ حاجی صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار کو خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ آپ کی آمد آپ کی تشریف آوری ہم سب کے لیے ملک پاکستان بلکہ عالم اسلام کے لیے باعث برکت بنائے اور اللہ پورے عالم کو آپ کے صدقے امن کا گہوارہ بنائے. میں جملہ مشائخ اعظم علماء کرام سیاسی و سماجی شخصیات کمیونٹی ورکرز اور تمام شرکاء محفل کو خوش آمدید کہتا ہوں. صدحہ مبارکباد کے مستحق ہیں لنگر انتظامیہ, محفل انتظامیہ, سیکورٹی انتظامیہ اور ہر وہ دیوانہ پروانہ اور مستانہ جنہوں نے اس محفل کے انعقاد اور انتظام میں حصہ لیا. میں ان کے ساتھ ساتھ جملہ شرکائے محفل یاران طریقت کی خدمت میں بھی اس پر مسرت موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ تمام احباب دامن بچھا کر جھولی پھیلا کر بیٹھیں کیونکہ آپ اس ہستی کی بارگاہ میں حاضر ہیں جن کے در پر بھوکوں کو کھانا, بے سکونوں کو سکون, فیضان کے طالبین کو فیض, ناکاموں کو کامیابی, نامرادوں کو مرادیں, دولت ایمان اور ایمان والوں کو استقامت کی دولت ملتی ہے. اور چونکہ خوشی کا موقع ہے اور محفل ذکر و نعت و سماع بھی ہے اور یہ عظیم الشان کنونشن بھی ہے تو محفل کا آغاز اللہ کے مقدس کلام سے ہو چکا ہے. بارگاہ رسالت امام میں گلائے قدرت بھی پیش ہو چکے ہیں. آج کی اس محفل کا آغاز ایک ایسے نیک کام سے کرتے ہیں جس کام کے لیے اللہ نے 1,24,000 کم و بیش پیغمبر اور رسول مبعوث فرمائے. آج
اس محفل کا آغاز ایک ایسے نیک کام سے کرتے ہیں